बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं साजिद फारूक और आप देख रहे हैं आपका मेरा अपना ख्याल यूट्यूब ये चैनल है टू कि टीवी। हाई अलर्ट तो मौजूद नाजरीन, था। मरी में अब यही तो बर्फ़बारी मैं के भी कह रहा हूँ दौरान कि जो अगर कीमती हाई अलर्ट इंसानी जानें मौजूद ज़ाया हुई था, हैं और मैं वहाँ पे जो तबाही हुई है, उसके बाद अब हम देख रहे हैं कि इमदादी सरगर्मियाँ जो हैं वो तेज़ कर दी गई हैं और सिविल इंतज़ामिया की मदद के लिए पाक फ़ौज को भी तलब कर लिया गया है। पाक फ़ौज के जवान इस वक्त बर्फ़ हटाने और सड़कें साफ़ करने में जो है वो मसरूफ़ हैं और इस सिलसिले में सिविल इंतज़ामिया भी जो है वो अपना काम कर रही है। लेकिन सिविल इंतज़ामिया की कैपेसिटी हम पहले भी देखते रहे हैं कि इतनी नहीं होती और इस तरह की वो विल भी हमें नज़र नहीं आती। जब भी कभी कोई मुल्क में कोई कुदरती आफत आई है या कोई ऐसा सान्या पेश आया है, तो पाक फ़ौज ने ही बढ़ चढ़ कर जो है अपने भाइयों की मदद की है, मुतासरीन को मुश्किलात से निकाला है, उन्होंने बुनियादी सहूलियात फराहम करी हैं। इस साने के दौरान भी हमने देखा है कि जहाँ दीगर जो कीमती जाने ज़ाया हुए हैं, वहीं पे तलगंग के नवाही गांव दुदयाल से ताल्लुक़ रखने वाले एएसआई नवीद इकबाल जो इस्लामाबाद के कोसार थाने में अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे थे, उनकी भी पूरी फैमिली जो है वो इस साने का शिकार हुई है। और नवीद इकबाल, उनकी 3 बेटियां, 1 बेटा, 1 भतीजा, एक भांजी और उनकी हमशीरा जो है वो इस साने में जाँ बाक हुई हैं। और ये जो मनाज़िर इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं, ये उनके आबाई गांव के हैं, जहाँ पे नमाज जनाजा की तैयारी जो है की जा रही है। कल रात से ही इस सिलसिले में सिविल इंतज़ामिया जो है तलागंग की, उसकी तरफ से वहाँ पे जो जनाजा गाह के बाहर जो है वो जिन नमाज जनाजा की अदायगी के लिए जो खाली जगह है उसको तैयार किया गया। वहाँ पे जो है मुकम्मल तौर पर इंतज़ामात किए गए। लोगों की बड़ी तादाद, कल जब ये इस साने के बारे में पूरे इलाके में जब खबर फैली तो लोगों की बड़ी तादाद जो है नवीद इकबाल के घर पहुंच गई और उनके जो लवाहिकीन हैं, उनके अज़ीज़ रिश्तेदार हैं, उनसे इज़हार ताज़ियत किया। सियासी शख्सियात भी वहाँ पे उनके घर गईं और उनके जो अहल खाना हैं, जो उनके करीबी अज़ीज़ हैं, उनके साथ इज़हार ताज़ियत किया। और इस सिलसिले में आज सुबह से ही हम देख रहे हैं कि लोगों की जो आमद है वहाँ पे शुरू हो गई थी उनके घर। और इस इलाके की रवायत भी यही है कि जब भी कोई जो है वो कहीं पे कोई शख्स फौत होता है किसी की, तो वहाँ पे जो है वो लोग तमाम काम छोड़ के वहाँ पे सबसे पहले जो है नमाज जनाजा से पहले भी वहाँ पे जो ख़ानदान होता है, जो मुतवफ़ी होते हैं, उनके घर पहुँच जाते हैं। तो लेकिन ये तो एक बहुत बड़ा सान्या है और मैं समझता हूँ कि एक कौमी सान्या इस लिहाज से है कि जिस तरह के इंतज़ामात होने चाहिए थे मरी में, वहाँ पे लोगों की जब इतनी बड़ी सयाहों की तादाद आ रही थी, तो उनको जो है वो वहाँ पे उनके इंतज़ामात करने के हवाले से भी जो है वो इंतज़ामिया को भी अपना किरदार अदा करना चाहिए था, लेकिन वो चीज़ें नहीं हुई। और जिसकी वजह से हम देख रहे हैं कि कीमती जानें ज़ाया हुई हैं और अभी तादाद मसूल हो रही है। 22 अफराद तक की तो जो है वो तादाद जो है वो सामने आ चुकी है। और कहा जा रहा है कि जो हलाकतें हैं, जहाँ बहक होने वाले की जो तादाद है वो इससे कहीं ज़्यादा भी हो सकती है। मीडिया के नुमाइंदगान भी बड़ी तादाद में यहाँ पे जो है वो नमाज जनाजा की कवरेज के लिए आए हुए हैं। इस सिलसिले में जो डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया है या सियासी शख्सियात हैं, बड़ी तादाद में उनकी भी आमद मुतवक्किल है और नमाज जनाजा में बड़ी तादाद में इलाके के लोगों जो है वो शिरकत के लिए यहाँ पे सुबह से ही पहुँचना शुरू हो गए थे। और इस वक्त अगर ये जो मनाजिर आप देख रहे हैं, ये वो ग्राउंड है, वो जगह है जो नमाज जनाजा की अदायगी के लिए तैयार की गई है। और इस सिलसिले में जो इंतज़ामात हैं उनको इंतज़ामिया की तरफ से और जो लवाहिकीन हैं, जो उनके अज़ीज़ रिश्तेदार हैं, उनकी तरफ से मुकम्मल किया गया है। और ये आप देख सकते हैं ट्रैक्टर ट्रालीज़ वगैरह भी वहाँ पे सुबह की जाए ताकि ये जगह साफ़ की जा सके और जनाजा गाह के लिए जगह जो है वो बनाई जा सके। इस सिलसिले में अब भी लोग वो यहाँ पे बड़ी तादाद में मौजूद हैं। नमाज जनाजा के जो मनाजिर हैं वो भी हम आपको दिखाएँगे। ये आप नमाज जनाजा की अदायगी के पहले के जो मनाजिर हैं वो आप देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पे। ये लोग बड़ी तादाद में ये आपको नज़र आ रहे हैं, यहाँ पे खड़े हुए हैं। और इस वक्त जो मुतवफ़ी हैं, जो इस साने में जाँ बहक हुए हैं, नवीद इकबाल और उनके जो उनकी हमशीरा और उनके जो दीगर बच्चे जो हैं
وہ ان کے جو میتیں ہیں ان کے گھر میں موجود ہیں۔ وہاں پہ اس وقت بھی بڑی تعداد میں جو ان کے عزیز رشتہ دار ہیں جو وہاں پہ آئے ہوئے ہیں، لوگ بھی پورے علاقے میں ایک سوگ کی ایک کیفیت ہے، اور پورا علاقہ جو ہے پورا ضلع بلکہ میں تو کہوں گا کہ پورا ملک جو ہے سوگ میں ڈوبا ہوا ہے۔ اور اس وقت بھی جو ہے ہر شخص جو ہے آج ہم کل سے یہی ہر شخص کی زبان پہ یہی جو ہے اس سانے کے حوالے سے ہی تذکرے ہیں اور اس سانے کے ہی بارے میں باتیں کی جا رہی ہیں۔ یقینی طور پر انتظامیہ کا بڑا اہم کردار ہوتا ہے جب اتنے بڑے سیاحتی مقام پہ جب لوگ آتے ہیں تو انتظامیہ کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے، پولیس ہو چاہے تحصیل انتظامیہ ہو، ڈسٹرکٹ انتظامیہ ہو، کہ وہاں پہ لوگوں کو جو ہے وہ سہولیات کی فراہمی کے حوالے سے، اور خاص طور پر جب اس طرح کا موسم ہو، جب محکمہ موسمیات کی طرف سے بھی پیشگی بتا دیا گیا ہو کہ جو برف باری جو ہے اس مرتبہ زیادہ شدید ہو سکتی ہے، تو انتظامیہ کو چاہیے تھا کہ اس حوالے سے پیشگی اقدامات کیے جاتے، لیکن وہ اقدامات ہمیں نظر نہیں آئے۔ اب اس حوالے سے تحقیقات بھی ہوں گی، کمیٹیاں بھی بنیں گی، سب کچھ ہوگا، لیکن جو قیمتی جانیں ضائع ہوئی ہیں وہ تو واپس نہیں آ سکتی۔ جو نقصان ہوا ہے یقینی طور پر جن کے عزیز رشتہ دار جہاں باق ہوئے ہیں وہ ان کا تو نقصان ہوا ہے، لیکن یہ نقصان میں سمجھتا ہوں کہ قومی نقصان ہے، کیونکہ کسی ایک شخص کی جو جان ہے وہ یقینی طور پر سب کے لیے اتنی ہی محترم، اتنی ہی اہم ہوتی ہے جتنی کہ ان کے گھر والوں کے لیے ہوتی ہے۔ اگرچہ گھر والوں کا دکھ جو ہے یہ تو وہی محسوس کر سکتے ہیں، اور وہ شاید ساری زندگی اس چیز کو جو ہے وہ بھلا نہیں سکیں گے، کیونکہ جب بھی مری کا ذکر ہوگا، جب بھی مری کا نام آئے گا، جب بھی برف باری کی بات ہوگی، تو اس سانے میں جو جاں باق ہوئے ہیں، جو جانوں سے گئے ہیں، جنہوں نے اتنا بڑا صدمہ جھیلا ہے، وہ کبھی بھی وہ لوگ جو ہیں وہ اس سانے کو اور اس چیز کو بھلا نہیں سکیں گے۔ اور تلخ یادیں جو ہیں یقینی طور پر یہ جو مری ہے اس سے اب ان کی وابستہ ہو گئی ہیں۔ یہ مناظر آپ دیکھ رہے ہیں، لوگ یہاں پہ آ رہے ہیں نماز جنازہ کی ادائیگی کے لیے، نماز جنازہ میں شرکت کے لیے یہ لوگ بڑی تعداد میں جمع ہیں، اور یہ جو جنازہ ہے اس کے بارے میں امید یہی کی جا رہی ہے کہ ہزاروں افراد جو ہے اس میں شرکت کریں گے، اور یہ جو ہے وہ تحصیل تلہ گنگ اور ضلع چکوال کی تاریخ کا سب سے بڑا جنازہ جو ہے یہ ہوگا، کیونکہ اب یہ جس طریقے سے خبریں آ رہی ہیں، میڈیا پہ بھی آ رہی ہیں کہ ملک بھر میں اس حوالے سے جو ہے وہ اب چونکہ اس واقعے کے حوالے سے باتیں کی جا رہی ہیں اور اس واقعے کے بارے میں جو ہے وہ معلومات لوگ لے رہے ہیں، تو اب نہ صرف ضلع چکوال سے بلکہ یہ جو اٹک ہمارا قریبی ضلع ہے اس کے جو ارد گرد کے علاقے ہیں، نواحی علاقے ہیں، جہاں پہ ہمارا رابطہ جو ہے تحصیل تلہ گنگ کے لوگوں کا ان کے ساتھ رہتا ہے، تو وہاں سے بھی لوگوں کی بڑی تعداد جو ہے نماز جنازہ میں شرکت کے لیے یہاں پہ پہنچ رہے ہیں۔ انتظامیہ کی طرف سے اس موقع پر سیکیورٹی کے بھی خصوصی انتظامات کیے گئے ہیں، پولیس اہلکار بھی یہاں پہ موجود ہیں سیکیورٹی کے فرائض انجام دینے کے لیے، کیونکہ اتنی بڑی تعداد میں جب کوئی اجتماع ہوتا ہے تو وہاں پہ سیکیورٹی کو جو ہے وہ مینٹین کرنا بھی بہت ضروری ہوتا ہے۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ لوگ انتظار کر رہے ہیں نماز جنازہ کی ادائیگی کے حوالے سے انتظامات کا، اور انتظامات کے حوالے سے بھی انتظامیہ نے اپنا اہم کردار ادا کیا ہے اگرچہ، لیکن اس کے باوجود اتنے بڑے اجتماع میں سیکیورٹی کی بہت ضرورت جو ہے وہ زیادہ محسوس کی جاتی ہے۔ ویسے تو تحصیل تلہ گنگ جو ہے ایک پرامن علاقہ ہے، لیکن جہاں پہ اتنے بڑے اجتماع میں جس طرح کے پہلے ہم ذکر کر رہے تھے سیکیورٹی کے لیے یقینی طور پر انتظامیہ اور جو پولیس ہے اس کو اقدامات جو ہیں وہ کرنے چاہیے، اور وہ انتظامات یہاں پہ ہمیں نظر بھی آ رہے ہیں۔ پولیس اہلکار بڑی تعداد میں یہاں پہ موجود بھی ہیں۔ یہ جو ہے نماز جنازہ کی ASI نوید اقبال اور ان کے جو عزیز اس سانے میں جہاں باق ہوئے ہیں ان کی تدفین کے پہلے کے اور نماز جنازہ کی ادائیگی کے پہلے کے ہم مناظر آپ کو دکھا رہے تھے۔ اس موقع پر صوبائی وزیر معدنیات حافظ عمار یاسر نے بھی متاثرہ خاندان کے جو افراد ہیں جو ان کے لواحقین ہیں نوید اقبال کے، ان سے اظہار تعزیت کیا رات کو، اور اس موقع پر انہوں نے میڈیا سے گفتگو بھی کی۔ آئیے آپ کو ان کی گفتگو سنواتے ہیں۔ انفارمیشن بھی تھی، تو اس کے اوپر انکوائری ہونی چاہیے،
اور جو بھی اس کے اندر آئے ان کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے. مطلب میں خود اس پہ بہت افسردہ ہوں اس معاملے کا. قبل ازیں جب اے ایس آئی نوید اقبال سمیت ان کے جو دیگر اس تھانے میں جو ان کے ساتھ جاں بحق ہوئے بچے اور ان کی ہمشیرہ کی میتیں جب ان کے آبائی گاؤں میں پہنچیں دودیال میں، تو وہاں پہ ایک کوہرام مچ گیا اور پورا جو گاؤں ہے وہ اس وقت اکٹھا ہو گیا وہاں پہ، اور تمام لوگ جو ہے وہ رو رہے تھے، اور اس المناک سانے پہ ہر آنکھ جو ہے وہ اشک بار تھی. یہی کیفیت اس وقت پورے ضلع میں بھی ہمیں نظر آ رہی ہے، اور اس وقت امدادی سرگرمیاں بھی جاری ہیں. کمشنر راولپنڈی اور دیگر حکام بھی وہاں پہ موجود ہیں، لیکن ابھی بھی لوگ جو ہیں وہ برف میں پھنسے ہوئے ہیں اور ان کو نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہیں ہم کہ اللہ تعالیٰ جو اس حادثانے میں جاں بحق ہوئے ان کی مغفرت فرمائے، اور سوگوار خاندان ہے ان کے غم میں ہم برابر کے شریک ہیں. جو اس وقت برف میں ابھی تک پھنسے ہوئے لوگ ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں بھی اس مصیبت سے نجات دلائے اور ان کی مشکلات کو بھی ختم کرے.